بھارت کی شورش زدہ ریاست منی پور میں قبائلی حملہ آوروں نے بھارتی فوج پر دھماکہ خیز مواد گرانے کے لیے ڈرون کا استعمال کیا ہے، جسے پولیس نے ریاست میں ایک غیر معمولی پیش رفت قرار دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق حملے میں 31 سالہ خاتون ہلاک اور 6 دیگر افراد زخمی ہوئے۔ پولیس نے بتایا کہ یہ قبائلیوں کی طرف سے غیر معمولی حملہ ہے، جنہوں نے دھماکہ خیز مواد گرانے کے لیے ڈرون کا استعمال کیا ہے۔ منی پور میں مئی 2023 میں ہندو اکثریتی میٹی قبائل اور مسیحی برادری سے تعلق رکھنے والے کو کی قبائل کے درمیان لڑائی شروع ہوئی، جس کے بعد سے کم از کم 200 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ انسانی حقوق کارکن مقامی رہنماؤں پر الزام لگاتے ہیں کہ وہ اپنی سیاسی فائدے کے لیے نسلی تقسیم کو بڑھا رہے ہیں۔ منی پور پولیس کا کہنا ہے کہ ڈرون بم عام طور پر جنگ میں استعمال ہوتے رہتے ہیں، لیکن سیکیورٹی فورسز اور عام شہریوں کے خلاف دھماکہ خیز مواد پھینکنے کے لیے ڈرون کا حالیہ استعمال ایک غیر معمولی پیش رفت ہے۔